अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आपकी होस्ट नीलम और नीलम आपको अपने चैनल में वेलकम करती है। शुरू करते हैं आज की वीडियो अल्लाह पाक का नाम लेकर, जो इंतहाई आली रुतबा और बहुत जलीलुल कदर है। मैं अपने सुनने वालों के लिए ये दुआ करती हूँ कि मेरे सभी सुनने वाले हमेशा शाद और आबाद रहें, जहाँ रहें खुशबाश रहें। इसी दुआ के साथ आज की कहानी जन्नात के किस्से कहानियों का आगाज़ करते हैं। आज की पहली कहानी मेरे साथ सुहेल ने शेयर की है। सुहेल मंडी भावलदीन के रिहायशी हैं। सुहेल कहते हैं कि कल मैंने आपके चैनल पे शिल्पा की जो स्टोरी सुनी है उससे मुंसलिक एक बिल्कुल सच्ची हकीकी कहानी आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। ये हम लोगों के मोहल्ले में एक लड़का रहता था जिसके साथ ये कहानी पेश आई। ये उसकी ज़िंदगी का सच्चा खौफनाक वाक़या है और बड़े अफसोस के साथ मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि वो लड़का अब इस दुनिया में नहीं रहा। तो कहानी कुछ इस तरह है कि हम सब लोग इकट्ठे मिलकर खेला करते थे और उसके बाद जैसे ही हम लोग खेला करते थे, कभी मोहल्ले में खेल लिया करते थे, कभी हम लोग अपने घर की छतों पे खेला करते थे। जो हम लोगों के घर की छतें थीं उस पे बहुत कम लोग जाया करते थे, सिर्फ हम लोग ही खेलने के लिए जाया करते थे। मैं आपको बताता जाता हूँ कि हम लोगों का जो घर था उनकी जो छतें थीं वो बिल्कुल साथ साथ जुड़ी हुई थीं और उनकी जो वॉल्स थीं वो काफ़ी छोटी थी। मेरा वो दोस्त एक दिन मगरिब तक ऊपर अकेला ही क्रिकेट खेलता रहा, जैसे अक्सर लड़के खेलते हैं, खुद ही फेंक कर बॉल दीवार की तरफ और उसको हिट करते हैं। इस तरह वो खेल रहा था और थोड़ी देर के बाद जैसे ही उसके बाद वो जब नीचे आया तो उसकी तबीयत कुछ अजीब सी थी। उसी रात हमारे उस दोस्त ने एक ख्वाब देखा। वो क्या देखता है कि उनके जो सामने वाला घर है जो कि बिल्कुल वीरान बियाबान है, उसके जो मुकीम हैं उस घर के, वो बाहर के मुल्क रहते हैं और वो घर किसी वजह की वजह से 2 माह खाली रहा और उसके बाद उस घर में कोई मुकीम नहीं हो सका। वो घर पहले रेंट आउट था। हम लोग भी उस गली में, उस मोहल्ले में रेंट पे रहते थे, रेंट वाले घर में यानी कि रहते थे। इस तरह हुआ कि मेरा वो दोस्त ख्वाब में क्या देखता है कि उस छत पे एक बहुत बड़ी काली स्याह बिल्ली इंसानी रूप में खड़ी हुई है और दोनों हाथों से उसको अपनी तरफ बुला रही है। हमारा वो दोस्त बहुत बुरी तरह डर गया और जाग गया। सारी रात वो जागता रहा। सुबह उठकर उसने ये सारी बात अपने घर वालों को बताई। उन्होंने कहा, बेटा कि वो तुम्हारा वहम हो सकता है, जिस तरह तुम लोग ऊपर खेलते हो कोई बिल्ली वगैरह देख ली होगी तो तुम्हें वो वहम होगा। लेकिन हमारा वो दोस्त उस ख्वाब को देखकर बहुत ज़्यादा डर गया। कुछ दिन गुजरे, उसके बाद सब कुछ फिर नॉर्मल हो गया। हम लोग सारे ऊपर इकट्ठे खेल रहे थे। हमारा वो दोस्त पीछे फील्डिंग कर रहा था तो अचानक से हमने जब अपने उस दोस्त को देखा तो हमारा वो दोस्त उसी घर की तरफ, आंखें उसकी बिल्कुल स्ट्रेट अवे थी और वो देखी जा रहा था और वो बोल नहीं रहा था। हम सारे उसको आवाज़ें लगा रहे थे। उसका नाम इमरान था। हमने कहा, इमरान तुम हमारी बात क्यों नहीं सुन रहे? जिस पे इमरान ने हमारी किसी बात का आंसर नहीं किया। हम लोगों ने उसे पकड़ा। जैसे ही हम उसे पकड़ने लगे तो वो बिल्कुल हमारी बाजुओं में ऐसे निढाल हो गया और नीचे गिरने लगा। हम लोग उसे जल्दी से नीचे लेकर आए। उस दिन के बाद उसकी हालत बहुत ख़राब होने लगी। वो दोपहर के टाइम गर्मी में ऊपर जाकर सारी सारी दोपहर गुजारा करता था। उसके घर वालों को पता भी नहीं लगता था। वो कहता था कि वो बिल्ली नुमा मखलूक जो ऊपर खड़ी है उसका कद एक औरत जितना है लेकिन उसका सारा जिस्म बिल्ली की तरह है। वो मुझे अपने पास बुलाती है। हम लोग सारे बहुत डर गए। हम लोगों ने क्रिकेट खेलनी छोड़ दी। फिर उसके घर वाले उसको एक अल्लाह वाले के पास लेकर गए और उस अल्लाह वाले ने कहा कि उसके ऊपर एक आफत चुड़ैल का बसेरा हो चुका है। जब ये ऊपर खेलने गया था तो तब उसने इसको देख लिया और वो उसको बहुत पसंद करती है। उन्होंने उसका बहुत इलाज करवाया लेकिन कोई इलाज असर नहीं करता था। वो गर्मी, सर्दी, रात के टाइम भी उसी छत की टैंकी के कॉर्नर पे बैठ जाया करता था और सारी रात या सारा दिन जो भी टाइम होता था वो ऊपर उसी घर की तरफ देखता रहता था। हम लोग उसे बहुत समझाते थे लेकिन वो किसी की बात नहीं सुनता था। वो अपना सारा सर अपनी टांगों के अंदर फोल्ड कर लेता था और जब वो नीचे आता था तो वो किसी की शक्ल नहीं देखता था। अपने सर को टांगों के अंदर दे कर बैठा रहता था और जब ऊपर जाता था तो सिर्फ उसी घर को देखता था। फिर बिलाखिर उसकी मौत हो गई इस तरह कि उसने उसी वो जो टैंकी के पास वो बैठा होता था, नीचे बहुत गहरी जगह बनी हुई थी, खाली प्लॉट था, उसने उसी टैंकी से नीचे छलांग लगा दी और उसकी डेथ हो गई। इस तरह उस लड़के की ज़िंदगी में ये खौफनाक वाक़या आया जो मैंने आपके साथ शेयर किया है। बहुत शुक्रिया आपका अपनी कहानी भेजने के लिए।
تو لسنرز یہ تھی آج کی سٹوری، اور انہوں نے منڈی بہاولدین سے اپنی یہ سٹوری میرے ساتھ شیئر کی تھی. بہت شکریہ آپ کا. تو لسنرز اسی طرح لوگ واقعات سنتے ہیں تو وہ پھر اپنی سٹوریز میرے ساتھ شیئر کرتے ہیں. یہ کہانی بہت سبق آموز ہے. مغرب کے ٹائم پہ وہ لڑکا اوپر تھا اور اس کے اوپر کسی جنات کا، کسی چڑیل جنی کا بسیرا ہو گیا اور اس طرح اس کی زندگی برباد ہو گئی. تو بڑھتے ہیں آج کی دوسری خوفناک کہانی کی طرف. یہ کہانی میرے ساتھ وقاص احمد، میرے ریگولر سٹوری سینڈر اور سٹوری لسنر ہیں. وقاص کہتے ہیں کہ آج میں آپ کے ساتھ ایک سٹوری شیئر کر رہا ہوں جو کہ UK کی ہے. وقاص کہتے ہیں کہ کچھ لوگ سٹوریز کو فیک سمجھتے ہیں، تو ایسی بات نہیں ہے. ادھر بہت سے لوگوں کے ساتھ بہت سے واقعات پیش آتے ہیں. کچھ لوگ اپنی کہانیاں چھپا لیتے ہیں اور کچھ لوگ اپنی کہانیاں بیان کر دیتے ہیں. دین کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ کہانیاں نہیں ہوتی، تو یہ سٹوریز ہوتی ہیں. بالکل یہ کہانیاں وجود رکھتی ہیں. وقاص کہتے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ جو کہانیاں شیئر کرتا ہوں وہاں کے لوگوں کے ساتھ یہ کہانیاں پیش آتی ہیں. میں کسی نہ کسی سے ایسی سٹوریز ضرور پوچھا کرتا ہوں آپ کے چینل پہ شیئر کرنے کے لیے. تو لسنر وقاص کہتے ہیں کہ یہ جو کہانی ہے میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں یہ کچھ اس طرح سے ہے. ہم لوگوں کا ایک دوست تھا جو کہ الیکٹریشین تھا، اور وہ الیکٹریشین لوگوں کے گھروں میں جا کر بھی کام کیا کرتا تھا اور ایک شاپ پر بھی کام کرتا تھا. ایک دن اس کو ایک نمبر سے کال آئی اور انہوں نے اس کو ایک ایڈریس بتایا کہ تم اس ایڈریس پہ آؤ اور ادھر آ کر ہم لوگوں کی گھر کی لائٹس خراب ہیں ان کو آ کر ٹھیک کر دو. ہمارے اس دوست نے کہا کہ ٹھیک ہے میں آ کر تم لوگوں کے گھر کی لائٹ ٹھیک کر دیتا ہوں. ہم لوگوں کا وہ دوست اس کے بتائے ہوئے ایڈریس پہ چلا گیا. جیسے ہی وہ ادھر گیا تو وہ کیا دیکھتا ہے کہ اس گھر میں کوئی بھی نہیں ہے اور گھر کا دروازہ کھلا ہوا ہے. لیکن تھوڑی دیر کے بعد اندر سے کچھ لوگ آئے اور انہوں نے بتایا کہ تم نے ادھر سے جا کر یہ لائٹس ٹھیک کرنی ہے، گھر کی وائر سسٹم سارا خراب ہوا پڑا ہے. ہمارا وہ دوست ادھر جا کر ٹھیک کرنے لگا سب کچھ. جیسے ہی اس نے ادھر جا کر ٹھیک کرنا شروع کیا، گھر کافی بڑا تھا، 2 سے 3 کنال پہ وہ ویلا بنا ہوا تھا، اور ادھر جا کر اس نے سارے لائٹس کی مرمت کرنی تھی. وہ لوگ اس کو سمجھا کر چلے گئے. اچانک سے اس کو اپنے پیچھے سے پائلوں کی آواز آئی. جیسے ہی اس نے پیچھے سے پلٹ کے دیکھا تو نہایت خوبصورت لڑکی، ایک خوبصورت دوشیزہ اس کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے، اور اس کو دیکھ کر وہ جو کہ نیچے ایک بیسمنٹ بنا ہوا تھا اس کی طرف سیڑھیوں کے پاس جا کر غائب ہو گئی ہے. وہ عورت، وقاص کہتے ہیں کہ ہمارے دوست نے بتایا، وہ عورت اتنی خوبصورت تھی کہ مجھے اس سے خوف نہیں آیا اور مجھے تجسس ہو گیا کہ میں اس کے پیچھے جاؤں کہ یہ کیا چیز ہے. میں نے بیسمنٹ کی لائٹ کو چیک کرنے کے بہانے میں بیسمنٹ میں چلا گیا تو وہ بیسمنٹ میں موجود نہیں تھی. میں اوپر آ گیا. اب میں باہر والے کارنر کی جا کر لائٹ کو ٹھیک کرنے لگا تو میرے سامنے سے وہ گزر کر لان والی سائڈ پہ چلی گئی. اب اس کو جب وہ پہلے سے بھی کئی زیادہ حسین لگ رہی تھی، اس کو دیکھ کر میں بہت زیادہ، اور اس کے بعد میں نے اس لڑکی کو 1-2 دفعہ پھر دیکھا اور وہ پھر غائب ہو گئی. میں نے گھر کی سارے وائر سسٹم کو ٹھیک کیا، اور جب انہوں نے مجھے پیسے دیے جو وہاں کے مالک تھے تو میں نے ان کو کہا کہ میرے ساتھ اس طرح کا ایک واقعہ پیش آیا ہے، جس پہ انہوں نے کہا کہ جب ہم نے اس گھر کو خریدا تھا تو ہمیں بھی یہ عورت نظر آتی تھی اور اب بھی یہ ہمیں نظر آیا کرتی ہے اور یہ کسی کو نقصان نہیں دیتی. لگتا ہے کہ یہ اس گھر کی غیر مری مخلوق ہے جو کہ ادھر رہتی ہے، اور اس طرح یہ اکثر لوگوں کو نظر آتی ہے اور اکثر لوگ جو بھی ہمارے گھر میں آتے ہیں وہ اس چیز کا شکوہ کرتے ہیں. تو لسنرز یہ کہانی تھی وقاص کی جنہوں نے میرے ساتھ شیئر کی. بہت شکریہ وقاص اپنی سٹوری بھیجنے کے لیے UK سے، اور اسی طرح آپ اپنی سٹوریز میرے ساتھ شیئر کیا کریں، مجھے بہت اچھا لگتا ہے اور میرے سننے والوں کو بھی آپ کی سٹوری بہت اچھی لگتی ہے. تو لسنرز اگر میرے چینل کی سٹوریز آپ کو اچھی لگتی ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں اور شیئر کریں. آپ بھی اپنی سٹوریز میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. ڈسکرپشن باکس میں میرے ای میل ID پہ اپنی سٹوریز کو آپ شیئر کر سکتے ہیں، اور میرے فیس بک لنک میں شیئر کروں گی ڈسکرپشن میں، اس میں بھی آپ اپنی سٹوریز میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. تو لسنرز آج کا اچھا میسیج میں یہ دینا چاہوں گی کہ کبھی بھی کسی کو دھوکہ نہ دیں، جھوٹ مت بولا کریں. ایک جھوٹ بولنے کے لیے 100 جھوٹ بولنے پڑتے ہیں اس ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے. تو لسنرز ہمیشہ سچ بولیں چاہے جتنا بھی نقصان ہو، اور یہ بھی مت سوچا کریں کہ کسی کی زندگی کو بچانے کے لیے ہم جھوٹ بول رہے ہیں. جھوٹ بولنا بہت سخت گناہ ہے، اس لیے آپ سب لوگ ہمیشہ سچ بولا کریں، اور جب ہم سچ بولتے ہیں تو اللہ پاک ضرور ہمارے لیے کوئی نہ کوئی راستہ نکال دیتے ہیں. یہ میرا اچھا میسیج تھا آپ لوگوں کے لیے. اور لسنرز آج کی اچھی بات اینڈ میں جو میں ہمیشہ شیئر کیا کرتی ہوں کہ اپنے والدین کا ڈھیر سارا خیال رکھا کریں، ان کی خدمت کیا کریں اور ان سے دعائیں لیا کریں. اسی طرح آپ بھی مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور میرے والدین کو بھی.
اور اسی کے ساتھ اپنی ہوسٹ نیلم کو اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے والدین کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.